सोच के मुताबिक तज्जिया भी किया है, गुफ्तगू भी की है। लेकिन मैं सबसे पहले तो श्रीलंकन प्रियंका कुमारा के ख़ानदान से और श्रीलंकन आवाम से, हुकूमत से ताज़ियत भी करता हूँ और जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान और पाकिस्तानी अवाम उन्नास उनके गम में बराबर के शरीक हैं। हमारे बाज़ फाजिल मेंबरान ने इसको मजहबी इंतहा पसंदी के साथ जोड़ने की कोशिश की है, लेकिन गुजारिश ये है कि मुल्क के अंदर इस तरह की अफरा तफरी, चाहे वो मज़हब के नाम पर हो, कौमियत के नाम पर हो, सूबाइयत के नाम पर हो, लिसानियत के नाम पर हो, सोचने की बात यह है कि ये ज़रूरत किसकी है। क्या मजहबी लोगों की ये ज़रूरत है कि मुल्क में ये इंतशार फैलता रहे? मैं ये समझता हूँ कि न ये मजहबी लोगों की ज़रूरत है और न मजहबी लोग ये चाहते हैं कि इस तरह के वाक़यात हों। हमारे साथियों ने जिक्र किया जनरल ज़ियाउल हक साहब का, लेकिन मैं अर्ज़ करूँ कि उससे पहले हमारे मुल्क के अंदर जब भी इक़्तिदार तब्दील हुआ है वो मुल्क के अंदरूनी हालात की वजह से तब्दील हुआ है। लेकिन 78-79 में जब बैनुल अक़वामी क़ुव्वत ने, रूस ने अफ़ग़ानिस्तान में अपनी फ़ौजें दाखिल कर दी, तो उसके बाद उस वक्त भी हमारे एक जनरल साहब हमारे मुल्क पर मुसल्लत थे और उनकी मौजूदगी में मुल्क को बैनुल अक़वामी क़ुव्वतों की आमाजगाह बना दिया गया है। हर तरफ से यहाँ क़ुव्वतें आईं और अफ़ग़ानिस्तान की सरज़मीन पर रूस को पीछे धकेलने के लिए अमेरिका और बाकी क़ुव्वतों का हमने साथ दिया। हालांकि उस वक्त हमें सोचना चाहिए था कि मुस्तक़बिल में हमारी कौम, हमारा मुल्क ये किस तरफ जाएगा। मेरे मोहतरम जनाब चेयरमैन साहब, आइए वजीर साहब। जी, जब भी इस मुल्क में बैनुल अक़वामी क़ुव्वतों ने कोई बड़ा काम हमसे कराना हो, मेरे ख्याल में उसके लिए कभी भी सिविलियन हुकूमत या सिविलियन लोग उनके लिए शायद वो काम नहीं कर सके, या अवामी दबाव की वजह से या जिसकी वजह से, उसके लिए जब भी कोई काम हुआ है तो हमारे जर्नल इस्तेमाल हुए हैं। अगर मैं जिक्र करूं जी, इसके पास मेरे पास एक दो दलाइल हैं, अगर आप हजरात सुन ले, हो सकता है मेरी राय गलत हो, लेकिन जब मुल्क को दो लख्त करने का वक्त आया तो ये मुल्क जर्नल के हवाले किया गया। इस मुल्क में जब हम हिंदुस्तान को दरिया देने का वक्त आया तो भी ये मुल्क एक जर्नल के हवाले किया गया। इस खित्ते में जब रूस अफगानिस्तान में आया और बैनुल अक़वामी क़ुव्वतों का ये मुल्क आमाजगाह बनाया जा रहा था, तब भी ये मुल्क एक जर्नल के हवाले किया गया। और इस मुल्क में जब अमेरिका बहादुर इसको अपनी कॉलोनी बना रहा था और यहाँ दहशत गर्दी को पनपने दिया जा रहा था, तो उस वक्त भी ये मुल्क जनरल मुशर्रफ के हवाले किया गया था। मुसलसल इस मुल्क के अंदर जब भी कोई बड़े वाक़यात होते तो हमारे जर्नल हजरात उसके लिए इस्तेमाल भी होते हैं। और आजकल मेरे ख्याल में इस वक्त जो सूरत हाल मुल्क की बनी हुई, अवाम लाख पीटें, अवाम लाख रोएं, तब्दीली का नारा जो लगाया गया उसकी बुनियाद पर इस कौम के साथ जो खिलवाड़ खेला गया, कोई परवाह नहीं है हुकूमत को, चाहे कौम के साथ कुछ भी होता रहे, जो महंगाई है, जो कुछ हो, इनको सिर्फ अपने इक़्तिदार और बैनुल अक़वामी क़ुव्वतों के वो मुतालबे पूरा करना है कि हमें किस तरह इस मुल्क को मजहब से हटाकर
بین الاقوامی قوتوں کی آماجگاہ کس طرح بنائیں گے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ملک کے اندر صرف یہ واقعات سیالکوٹ میں نہیں ہوا. میرے محترم فاضل ممبر جناب مشتاق صاحب نے اس کی تفصیلی بیان کیا ہے. یہ واقعات صرف یہ نہیں ہے کہ اسکول اور کالجوں میں ہوئے، اس کا نشانہ ہم بھی بنے ہیں، اس کا نشانہ مذہبی لوگ بھی بنے ہیں، اس کا نشانہ مدرسے بھی بنے ہیں، اس کے نشانہ مذہبی طالب علم بھی بنے ہیں. میرے پارلیمنٹ کے ممبران جو جمعیت علماء اسلام کے اراکین تھے وہ بھی اس کا نشانہ بنے. لیکن اس بنیاد پر یہ کہہ دینا کہ جی یہ مذہبی لوگ ہیں، مذہب کو بدنام کرنے کے لیے ہر داڑھی پگڑی والے کو کہا گیا. میں ایک مرتبہ ہمارے ایک مشترکہ اجلاس تھا، اس میں ہمارے ایک جنرل صاحب نے ہمارے سامنے ایک لسٹ پیش کی کہ ہم نے دہشت گردی کو ختم کرنے کے لیے ایک لمبی تصویریں لگائیں، کوئی 150 لوگوں کے نام دکھائے کہ یہ ہم دہشت گردوں کی کمر توڑ چکے ہیں اور ہم نے ان دہشت گردوں کو مار دیا ہے. اور اس میں دکھایا گیا ہے کہ اس میں جو بھی دہشت گرد تھے ان کی داڑیاں اور پگڑیاں تھیں. تو میں نے اسی جنرل سے اسی اجلاس میں سوال کیا تھا کہ محترم یہ بھی تو بتا دو نا کہ ان لوگوں کو دہشت گردی کی طرف دھکیلنے والا، ان کو ٹریننگ دینے والا، ان کو پالنے والا وہ کون لوگ ہیں؟ کیا وہ مدرسے والے تھے؟ اگر آپ ان کے لیے اس ملک کے اندر پٹراسی جیسے سنٹر بنائیں گے، ان کو تربیت دیں گے، ان کو گولیاں چلانا سکھائیں گے، پھر ان کو استعمال کریں گے بارڈر سے باہر، اور پھر بھی الزام مذہبی لوگوں پر. میں دعوے سے کہتا ہوں کہ آج بھی دینی مدرسے میں کسی ایک میں بھی کوئی ایک دہشت گرد بھی نہیں. اور اسلام کو بدنام کرنا، اس کے لیے بین الاقوامی قوتوں کے اشاروں پر چلنا، جی یہ عامر لوگ کریں اور گلہ پھر مذہب سے کیا جائے، یہاں مذہب کا نام لیا جائے کہ یہ مذہبی دہشت گردی ہے. مجھے سری لنکن لوگوں سے تعزیت کرنی تھی. میں ان کو بھی یہ بتلانا چاہتا ہوں کہ ان کے قتل میں ملوث ایک بھی مولوی نہیں، ایک بھی مولوی اس میں نہیں. لیکن میرے محترم ساتھیوں، اگر یہ رویہ رہا کہ ملک کے اندر آپ مذہب کو بدنام کرنا چاہتے ہیں اور اس کے لیے مذہبی لوگوں کا نام لینا چاہتے ہیں، تو جس طرح میرے ایک فاضل ممبر نے بھی یہاں کہا کہ اسلام یہ سلامتی سے ہے، ایمان یہ امن سے ہے، لہذا اسلام جو سلامتی کا نام ہے. ہاں یہ ضرور ہے کہ پاکستان میں بسنے والا مسلمان وہ اپنے مذہب سے، اپنے دین سے، اپنے پیغمبر سے اتنا عقیدت، اتنا تعلق، اتنی محبت رکھتا ہے کہ مذہب کے نام پر جب بھی ہمارے ملک کے مسلمان کو استعمال کرنے کی ان جابر اور ظالم ہمارے جرنلوں نے کیا ہے، میرے خیال میں اس کے لیے ہمارا وہ نوجوان استعمال ضرور ہوا ہے جو مذہب سے ایک محبت رکھتا ہے. لیکن کیا اس طرح آپ مذہب کو بدنام کرنا چاہتے ہیں؟ یہ ملک اسلام کے نام پہ بنا ہے، یہ ملک لا الہ الا اللہ کے نام پر بنا ہے. یہاں آج اگر ہم اسلام کی بات نہیں کریں گے تو کس کی بات کریں؟ سن 73 کے آئین کیا کہتا ہے؟ اگر ہم ملک کو آئین پر چلانے کے متحمل نہیں ہیں، ہم آئین کے مطابق ملک کو چلانا نہیں چاہتے، ہم ملک میں اقتدار ایسے لوگوں کو دیتے ہیں کہ جن کا مذہب سے کوئی واسطہ نہ ہو، وہ آ کر یہاں آئین کے مطابق حکومت نہ کریں اور یہ ملک عامر اور جابر لوگوں کے ہاتھ میں رہے، پھر بدنام مولوی کو کیا جائے، مذہب کو کیا جائے، کیوں؟ تھینک یو سر. لہذا میں یہ گزارش کروں گا کہ اس طرح کا رویہ اچھا نہیں ہے. مذہب کے نام پر اس طرح کی باتیں کرنا یہ بھی بہتر نہیں ہے. ہم سری لنکن عوام کے ساتھ، حکومت کے ساتھ انتہائی ہمدردی رکھتے ہیں اور پریانکا کمارا صاحب کے خاندان سے تعزیت کرتے ہیں. جزاکم اللہ، بڑی مہربانی. جی